الحسين سيد محمد علي زيدي سيد أكبري بانو سيد أسد علي زيدي سيد فاخرة سلطانة سيد شاهجهان بيگم سيد فرحت بانو بيت سيد أمير حسين نقوي سيد مدر حسين نقوي وأهليا سيد مزمل حسين نقوي وأهليا سيد حسن نقوي سيد علي رضا نقوي سيد محمد نقوي اور دونوں فیملیز کے زیدی فیملی اور نقوی فیملی کے جمیع مرحومین مرحومات کو ایصال فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم تعالى هاتين السورتين والذكر والقرآن والمجلس والإفطار والتجمع بتوسط الأنبياء والمرسلين سيدات نساء العالمين الأئمة الطيبين والحق رمضان والقرآن إلى أرواح المنظورين المذكورين اللهم اغفر ذنوبهم وارحم على احوالهم واحشرهم عن نبيه واهل بيته الطيبين. اللهم اجعلهم عندك في اعلى عليين واخلق على اهلهم في الغابرين وارحمهم برحمتك يا ارحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للمؤمنين والنار للمعاندين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد ثم الصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. سيدنا بقية الله الأعظم روحي وأرواح العالمين من تراب مقدمه الفداء أجل الله تعالى فرجه الشريف واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم منكري فضائلهم غراسمي حقوقهم من الآن إلى بعد قيام يوم الدين. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. قابل قدر سادات المؤمنين والمؤمنات، آج کی مجلس حسین علیہ السلام جو اقبالی سینٹر بروکلن نیویارک میں منعقد ہو رہی ہے، یہ مرحوم و مقبول سید محمد علی زیدی، سیدہ قربانو، سید عظمت علی زیدی، سیدہ حرس اکبری بانو، سید عظمت علی زیدی، سیدہ فاخرہ سلطانہ، سیدہ شاہ جہاں بیگم، سیدہ فرید بانو بنت سید امیر حسین نقوی، سید موجود حسین نقوی کا اہلیہ، سید مزمل حسین نقوی کا اہلیہ، سید حسن نقوی، سید علی اللہ نقوی اور سید محمد نقوی اور زیدی فیملی اور نقوی فیملی کے جمی مرحومین اور مرحومات کے ای سال ثواب کے لیے ہے۔ سب سے پہلے تو میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ ان مذکورین کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائے۔ سید قدر زیدی صاحب کو، ان کی فیملی کو، موسر حسین شاہ نقوی اور ان کی فیملی کو اجر جزیل اور جزائے خیر مرحمت فرمائے۔ اللہ تمام مومن مومنات کو یہ توفیق دے کہ وہ اپنے اپنے مرحومین کو اسی طریقے سے یاد رکھیں۔ قرآن سخن ہے منازل آخرت، اور آج ماشاءاللہ 58 مرحلے، آج 58 مجلس میں خطاب کر رہا ہوں۔ میں نے ایسے پرسوں کے درس میں وعدہ کیا تھا، پہلے تو میں وہ روایت پڑھتا جو میں نے وہاں چھوڑ دی تھی، اسی میں الحمدللہ روز بیان ہو جائے گی۔ اب تک جو وسائل اور ذرائع بیان ہوئے تھے، آخرت کی آسانی کی، قیامت کی آسانی کی، بیس ہو چکے تھے، آج 21 اور 22 یہ دونوں اس روایت میں ہیں جو میں نے درس میں اس دن چھوڑی تھی۔ پہلے وہ روایت سن لیجیے۔ حضور فرماتے ہیں اذا کان یوم القیامت حمد اللہ لطائفت من امتی اجنحت فیطیرون من قبورهم الى الجنہ۔ قیامت کے دن ہوگا، اللہ میری امت کے ایک گروہ کے لیے پر اگا دے گا ان کے بازوؤں کے ساتھ، ان پروں کے ذریعے وہ کمروں سے اڑیں گے سیدھے جنت میں پہنچ۔ نہ سختی، نہ گرمی، نہ حقت، نہ آفتاب کی تنازت، نہ روپرحمدی، نہ وہ 50,000 سال کی تکلیف، کھڑے رہنا یا بیٹھنا۔ آج پہلی مرتبہ زندگی میں جامعہ اخبار ایک کتاب ہے عربی، اس میں میں نے ایک روایت آج دیکھی ہے، میں نے تو عرض کیا تھا نا کہ بیٹھنے کی اجازت نہیں ہوگی، انہوں نے لکھا ہے کہ بیٹھنے کی اجازت ہوگی، وہ 50,000 سال میں بیٹھنے کی اجازت ہوگی۔ حضور نے فرمایا، حضور نے اللہ کی منت کی ہے کہ میری امت پر اتنی سختی نہ فرمائے، اللہ نے امت محمد کے عوض بلکہ ان کے ساتھ ساتھ ساری انسانیت کے لیے چھوٹ دے دی ہے کہ کھڑے بھی رہ سکیں گے بیٹھ بھی سکتے، کھڑے رہیں یا بیٹھے رہیں، ہے تو بکری ہے بغیر لباس کے، ہے سختی میں جیا بادشاہ، بھوکے بھی ہیں، پیاسے بھی ہیں، اریان اریان بھی ہے، تکلیف میں بھی ہے، اذیت میں بھی ہے۔ حضور فرماتے ہیں ایک خوش قسمت گروہ میری امت کا وہ ہے
کہ جو پروں کے ساتھ اڑ کر پر بھی اسی دن اللہ اگائے گا، قبر سے نکلیں گے تو پر آئیں گے، تو وہ اڑ کے سیدھے جنت میں۔ اب ہم تو چاہتے ہیں وہ سیٹل ہو جائیں، ہم سہوں گا وہاں جا کے سیٹل ہو جائیں گے جنت کے اندر، وہ سیٹل ملائکہ فرشتے حیران ہو کر ان سے پوچھیں گے کہ یہ کیا معاملہ ہے کہ تم ڈائریکٹ ہی جنت میں چلے، تم تو رکے گی ڈائریکٹ جنت میں چلے گئے۔ تو پھر کہیں گے وہ فرشتے پوچھنا ہر رائے تم، کیا تم نے دیکھا راستے میں ایسے تمہارے اعمال کا حساب کرے، مارا اینا حساب، وہ جنتی کہیں گے ہم نے تو کوئی حساب کتاب کرنے والا دیکھا ہی، ہم جو تمہارا صراط، کیا پورے صراط سے گزرے ہو، یقین مان لے گا صراط، ہم نے تو صراط دیکھا ہی، یہ لینڈ روم سے نہیں آ رہے، یہ نکلے بلیے آ رہے ہیں، سارے لینڈ روم سے آئے تو نہیں دیکھتے ہیں، یہ خود تیارے بن گیا، ہمیں جو آج تک سنا تھا کہ یہ سب تیار ہے، آج پتا چل گیا کہ امت محمد کا پورا طائفہ ہی تیار ہے، منازل آخرت کا خوش موضوع ہے اور انجل افطار ہے، اور بھی روزے کی خوشی ہے، تو میں کہوں گا کہ وہ تیار ہے اور ہم جنت کے لیے تیار ہیں۔ ہم نے تو صراط دیکھا ہر رائے تم نار، جلدی آنے والوں کنیکٹ آنے والوں، کیا تم نے راستے میں جہنم دیکھی تھی؟ فرشتہ کہیں گے جہنم دیکھی تھی؟ ایسا جواب دیا ہے تو فصاحت تو کرا گا کہ ریکارڈ چھوٹ گیا، فیقول اللہ کہیں گے مارا رہے گا شہر آپ ایسی ہاتھوں ہمیں جانے جو ہم نے کچھ نہیں دیکھا ہے، لیجیے تو فرشتوں کو یہ کہہ سکے کہ آگے سے ہٹو آج وہ بچہ ہو گیا، ہمیں کچھ نہیں دیکھا، کچھ نہیں، کچھ نہیں، نہ اعمال کا حساب، نہ جہنم، نہ پورے صراط، نہ پچاس ہفتے تک ہزار ہزار سال کی، وہ حیرانی کرنے کچھ نہیں۔ اب یہ کبھی ہے نا جو اختصار کرنا ہوتا ہے، کتنا ہے پھر سے کہیں گے ہر کا سوال، اتنا بڑا عجر و سوال، اتنا بڑا عجر و سوال، یہ بتاؤ میرے امت کے من ہم تم کس کی امتی ہو؟ امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آپ کا کریم کا یہ اعلان ہے کہ ہمارے نبی کو معراج ملی، ہمیں کامیاب ملے گا، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ تو ہم تو امت محمد سے ہے، تو وہ پوچھیں گے فرشتے بھائی اکول نا ماں کانت افعالکم، یہ تو بتاؤ دنیا میں تمہارے افعال کیا، تم دنیا میں کیا کرتے تھے کہ اللہ نے تمہیں یہاں پہنچا دیا؟ وہ کہیں گے خصلتا آنے دنیا جنت، ہم نے
ہمت میں لے کر آ کر عجیب بچاؤ ہو رہا ہے. ساری ہفتے کر چلے گئے دو فصلتیں ایسا اسی پاس کو لہٰذا ایسی کوئی گلوبل اینٹری آج تک کریٹ نہیں ہوئی وہ ان دو خسرتوں والے کے لیے رب نے کے لیے ہو. جب ہم اکیلے ہوتے تھے ہمیں گناہ کرنے میں حیا آتی تھی. ہم عموماً ایسے لاتے ہوئے ہیں کہ ہم پبلک میں گناہ نہیں کرتے اور خلوت میں نہیں کرتے. یہاں وہ ہوں گے کہ جو خلوت میں بھی شرم رکھتے ہوئے اللہ سے حیا رکھتے ہوئے کہ تو نے اتنی عنایت کی ہے کہ انسان بنایا, مسلمان بنایا ہے, مومن بنایا ہے, مولا کے چاہنے والا بنایا ہے اور خلوت میں ہم گناہ کریں. ہماری خلوت تو جب تک ایک جیسی ہو تبھی تو کہا جائے گا کہ جن اماموں کے غلام ایسے ہیں ان کے امام کیسے. ہماری خلوت میں ایک جب ہم خلوت میں ہوتے تھے ہم اللہ سے شرم و حیا محسوس کر کے دوسری ہمارے آدمی میں ہم اللہ کی تقسیم پر جو رزق اللہ ہمیں دیتا تھا ہم نے اللہ کی تقسیم کی شکایت کبھی بندوں کے سامنے نہیں کی. جو دیتا جاتا تھا ہم راضی بنتا رہتے. تو یہ دو خصلتیں وہ ہیں کہ جو ڈائریکٹ جو کچھ شارٹ کٹ بتا دیں شارٹ کٹ حلبت میں برا نہیں کرنا اور اللہ کا شکوا نہیں کرنا. غریب بنائے امیر بنائے متوازن بنائے متوازن بنائے اس کا شکوا نہیں کرنا خود کے ضرور کچھ ہمارے خاص زبان میں روز قیامت کا ثانی کے روز قیامت کا ثانی کے تعین دنیا وقت خلوت دارن گناہ نمی کرن بب رزق مقصوم خداون شکایت و دل نمی کرن روز قیامت خدا انہا را پر اقامی کرن فإنها از قبر سنگیتن مستقیماً به بهشت داخل میشن. یہ بچا آدم بس اتنا ہی وقت باقی ہے. اب ایک چیز ہوگا سن لیجیے گا جلدی جلدی ہوتی یہ آج ہی میں نے اس کو بھی لکھا ہے. قیامت کی سختیوں میں ایک ہے ہمارے نامہ اعمال کا کھلنا یہ بڑا سخت. ایک ہے میزان اعمال کا یہ دو بہت سخت. حضور نے ابھی بھری سنا فرماتے ہیں یہ بھی پرچہ حضور نے عرض کر دیا الا ومن احب علی لا ينشر له دیوان لا یوضع له میزان ويدخل الجنة من الابواب الثمان. جو میرے بھائی علی سے محبت رکھ لے قیامت کے دن اس کا نام اعمال کھولا ہی نہیں جائے گا. یعنی ہم اس کے نام کب اس کے روایت مکمل کروں. میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ سے محمد علی زیدی سیدہ اکبری بانو سیدہ زمان زیدی سیدہ فاخر سلطان سیدہ خواجہ حاتم سیدہ فرد بانو بن کے سید امیر حسین نقوی سید موجود حسین نقوی و اہلیہ سید مزمل حسین شاہ نقوی و اہلیہ سید حسن نقوی سید علی رضا نقوی سید محمد نقوی
और दैनिक फैमिली मुस्लिम फैमिली की कमी में रुकनी करूंगा। हम सबके आप सबके जमीन मरहूमी मुख्तार को माफ फरमाए और इस मजलिस में तशरीफ आवरी पर आपको अल्लाह अजरे जजील दे, बानियान इफ्तार और बानियान मजलिस को जजाए खैर मरहमत फरमाए। قیامت کے دن محقی علی کا نام اعمال کھولا ہی نہیں ملا کیونکہ مسئلہ سربست تھا، محقی علی کا پتہ نہیں کیا لکھا ہوا ہوگا، کھولا ہی نہیں جائے گا، ایسے ہی ہاتھ میں ہوگا جب تک پہنچ گیا۔ سبحان اللہ۔ دوسری عجیب بات جو حضور نے فرمائی، بلا یوز لہم میزان، میزان اعمال سے کھڑے ہوئے ہو نا، محب علی کے لیے میزان ترازو لگایا ہی دیا، بلکہ اس کی وضاحت بھی کی ہے، کسی نے مولا سے پوچھا تھا تو آپ نے فرمایا میری محبت میں تکلیف سے اٹھانا خود یہ میزان ہے۔ من جنت من رباب فنا، جنت کے آپ ہر دروازے آپ ہی جنت، جنت کے ہر دروازے سے جس سے چاہے گا محب علی، جب چاہے گا جیسے چاہے گا جس سے چاہے گا جنت کا محبت رکھنا ہوگا، اس کا حساب کتاب نہیں ہوگا، علی سے محبت رکھنا ہی دنیا میں حسابوں کے الفانا کثیر ہو جنا، بس یہ دو ہو گئے، تیسرا جو ہے بس تیس پہ آج کیس یہ جو آ رہا ہے، یہ ہوتے ہیں جو علی سے محبت کرے۔ یعنی یہ سمجھئے، میں نے مثلا سوچا کہ ایک مکان ہے کرائے ٹھیک نہیں، جب گئے تو کرائے بینک والوں نے کہا لو بینک نہیں، میں نے کہا چلیے اس کا راستہ، انہوں نے کہا کہ کوئی بندہ کو سائن کر دیں اپروو ہو جائے، یعنی جو میری قربانیاں ہیں تو کو سائنر کی اچھائیوں سے بینک کی نظر میں معاف ہو گیا۔ وہ جو بینک والے بڑے غصے میں تھے انہوں نے کافی بھی کر دیا کہ کو سائنر اچھا مالدار لے کر آئے، اچھا کو سائنر اب میں دعا سننا، سرکار فرماتے ہیں جو میرے بھائی اندر سے محبت رکھے اس کی جنت کا کو سائنر میں ہوں۔ ہم کب کہہ رہے ہیں ہمارے اعمال اچھا ہو، غصے کا فرشتوں کا سننا ہوگا، محبت کی وجہ سے ہوگا، اتنا دل کا کرنا ہے۔ انسان ایسے ہی سمجھ آنے والے بس تقریر تمام ہو گئی۔ ہمارے مسجد جانب تھے آیت اللہ العظمیٰ سید حسین بروجردی، وہ بہت بڑے سید المناجر، سید المناجر یہ جو اس صدی اور پچھلی صدی کے مناجر تھے ان کے دوست تھا، انہوں نے
دنیا سے جانے کے بعد شاگردوں نے اسے کہا کہ ہمیں بتا دینا شہید نے پوچھا کہ آبا صاحب کیسے ہوں؟ کہ میں ظاہر فقیر تھا تو فقہا کے لیے امام جعفر صادق علیہ السلام کھڑے ہوئے تھے ایک دروازے پر، انہوں نے دروازے کو بلاک کر رکھا، ایک دروازہ جنت کا بلاک کر رکھا تھا مجتہدین فقہا کے، میں وہاں پہنچ گیا۔ میں جب وہاں پہنچا تو میری حیرت کی بہار میں رہی، ابھی تو شیخ مفید کی بات نہیں آئی، میں تو گھر آ سا گیا کہ یہ تو دیر لگ جائے گی۔ ادھر دیکھا ایک اور دروازہ ہے، یہاں سے تو ایک ایک کرتے جا رہے ہیں، یہاں لاکھوں جا رہے ہیں۔ میں نے سرکتا ہوا اس دروازے کی طرف چلا گیا، میں نے وہاں دیکھا جو لکھا تھا بلاب الحسین، یہ آزاد آدمی ہوشاری میں ان کی پتا ہوا گیا۔ بس زحمت آپ کی تمام ہو گئی، اصل میں دونوں فیملی لاجر کے انتظار اتنے اتنے پروگرام کو سنایا جا سکتا ہے، کبھی زحمت نہیں دوں گا۔ کربلا میں جو ٹیسٹ ہوئے نا ٹیسٹ، وہاں پہ اس وقت افطار کا وقت آپ کو اللہ عورتوں کا قیاس اور بھوک کا بھی اللہ، کربلا میں جو ٹیسٹ ہوئے وہ عجیب ہوئے، جس کو جو جس ٹیسٹ سے پریشان ہو سکتا تھا وہ ٹیسٹ کا بنا دیا، یعنی حسین ابن علی کو پیاس نہ، ان کا پیاس تھا، امام سجاد غیور تھے، ان کا امتحان ہوا، بی بی زینب کو چادر سے بڑی انسانوں جو 31 مئی کی مجلس آئی گی پڑھوں گا کو چھوٹے بچے کی پیاس اس درجہ مجبور کر دیا کہ سرکار بچے کو لے کے نکلا ہے، اور ایک جملہ جو کہا ہے صرف ایک جملہ سب سنی، وہ جملہ ایسا ہے کہ جو میرے مولا بناتے ظالم ہو اس بچے کو پانی دے دو، اس کی ماں کا دودھ خوش ہوتی ہے، میں دانا قربان کر دوں میرے پاس آپ کی اس غربت۔ بڑی حقوقت تھی، بڑی محبت تھی ان کے بچوں کے ساتھ، لکھنؤ سے جو محبت تھی وہ یہ تھی کہ غازی کی لاش دیکھی ہے بدوانی، آصف کی لاش دیکھی ہے بدوانی، علی اصغر کی لاش پہ بھی بدوانی، کسی بھی لاش پہ جیسے اکبر کی لاش دیکھی، تو فرماتے قتل اللہ نفس اللہ قتل المسلم، فاطمہ کبھی سن لیں، اور وہ یہ ہے کہ ہر بیوی کے دکھ بننے کے بعد ختم ہو، اس بیوی کے دکھ آج بھی موجود ہے، مجلس جہاں بھی ہو کوئی آئے نہ آئے یہ بیوی تو ضرور آتی ہے، اللہ اکبر۔ یہ بیوی وہ ہے بڑوں شام نے کہا تھا عامل بیمار سے کہ جب رات کو سامانے سر جاتے ہو تو دل نہیں آتے، ان کو تمہاری بیوی ہے کہ جو زندان سے باہر نکل کے روتی ہے، ہمارے سواہی فوجی سو نہیں سکتے، امام نے کہا اول تو میں سوتا نہیں اور میری کوئی بیوی ایسی نہیں کہ جو باہر نکلے، کہا آج ذرا توجہ رکھنا، جب مصر شم گھر آئیں گی، جب مصر شم گھر گئی تو موت کی پتی مانگے ہوئے بیوی نے آ کر جو حسین کے پیر چھو کے ایک مرتبہ ہمیں سمجھانے کے لیے آپ نے بیمار نے خود ہی زینب سے کہا، تو میں نے جا کے پوچھ لیا کون مصرا ہے، پھر میں نے جا کے پوچھا تو ایک مرتبہ کا پہچان کرے گا، میں تیری ماں فاطمہ ہوں، چہرہ دیکھا کہ ماں
میں ساڑھے پانچ سال کی تھی جب آپ کو مثال ہوا، آپ کا چہرہ اتنا سرخ نہ تھا، یہ چہرہ سرخ کیوں ہے؟ تو میں نے تمہارے بھیا کا خون اپنے سر کے بالوں میں بھی پلا لیا، اپنے چہرے پہ بھی ڈال لیا، تاکہ قیامت کے دن اپنے بیٹے کی گواہ بنے. وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنقَلَبٍ يَنقَلِبُونَ. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، واجعل اللهم بيننا وبينهم الخيرات، إنك مجيب الدعوات، إنك على كل شيء قدير.